السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، میں مفتی محمد شعیب صوفی اشرفی رسول پوری اپنے چینل حکمہ کے آسان نسخے میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں، استقبال کرتا ہوں، اہلا و سہلا و مرحبا کہتا ہوں۔ ناظرین، آج ہم جس عنوان سے بات کرنے جا رہے ہیں وہ مسئلہ بڑا تکلیف دہ امر ہے۔ بہت سارے حضرات کا آئے دن گلا خراب ہو جاتا ہے، گلے میں سوزش ہوتی ہے، گلے میں اندر سے سرخ ہو جاتا ہے، خشک کھانسی، سوکھی کھانسی ہو جاتی ہے۔ ان حضرات کے لیے آج کا جو نسخہ ہے بہت ہی مجرب المجرب اور آسان ترین نسخہ ہے اور بڑے فوائد کا حامل ہے۔ یہی نسخہ خونی اور بادی بواسیر کے لیے بھی بہترین رزلٹ کا حامل ہے۔ زیادہ ٹھنڈا پانی پینے کی وجہ سے آئے دن اگر آپ کا گلا خراب رہتا ہے تو آپ اس نسخے کو استعمال کیجیے اور فائدہ اٹھائیے۔ ناظرین، اجزائے نسخہ نوٹ فرما لے۔ اس سے قبل جن حضرات نے ہمارے چینل کو اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیجیے، ویڈیو کو ایک لائک کر دیجیے اور دیکھنے کے بعد شیئر کر دیجیے اور کمنٹ میں کوئی دعا یا جملہ یا اپنا کوئی مسئلہ نوٹ فرما دیجیے۔ آپ چھلکا ریٹھا ایک پھل آتا ہے، اس کا چھلکا لے لیجیے۔ گندک آملہ سار، رائی، تخم سرس کے بیج آتے ہیں، تمام چیزیں برابر وزن لے لیجیے اور ان کو پیس لیجیے۔ اس میں پانی ملا کر مٹر کے دانے کے برابر گولیاں بنا لیجیے۔ یہ گولیاں آپ صبح، دوپہر، شام ایک ایک گولی پانی کے ساتھ لیجیے۔ صبح نہار میں ایک گولی کھا لیجیے، دوپہر میں کھانا کھانے کے بعد ایک گولی اور رات کے کھانا کھانے کے بعد پانی سے ایک گولی لے لیجیے۔ انشاءاللہ خونی اور بادی بواسیر کا مسئلہ بھی حل ہوگا، گلے کا خراب ہونا، خشک کھانسی کا مسئلہ، گلے کے اندر سوزش، منہ کا لال ہو جانا، سب انشاءاللہ العزیز دور ہو جائے گا۔ ناظرین، چلتے ہیں، اسی پر اکتفا کرتے ہیں، پھر انشاءاللہ کسی اچھے اگلے ویڈیو کے اندر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔